گزشتہ سال ایک چھوٹی عمر کا ایک جوان 21 سال کا شہید ہوا سوریا میں، بڑی بے دردی کے ساتھ شہید ہوا. اپنے مولا اور آقا کی طرح اس کا سر کاٹا گیا اور بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کیے گئے. محسن حججی نام، ایک شادی شدہ جوان جس کا چھوٹا بچہ بھی ہے گھر میں، بیوی بھی گھر میں ہے، لیکن اس سے پہلے اس نے امتحان دیا تھا بیداری میں، قوم کو بیدار کرنے میں یہ امتحان دے چکا تھا. تب جا کے یہ مولا حسین علیہ السلام نے بی بی زینب کبری نے اس کو بلایا اور اس کی شہادت کیا قبول کی. کیسے بیداری کا پیغام پھیلاتا تھا، جب دیکھتا تھا اس شہر میں بے حجابی بڑھ رہی ہے، یوتھ مختلف قسم کی نشے وغیرہ میں لت پت ہو رہے ہیں، دین سے دور ہو رہے ہیں، مسجدوں کی صفوں میں تعداد کم ہو رہی ہے، دینی ویلوز کم ہو رہی ہے، دینی اقدار کم ہو رہے ہیں. ہم کیا کرتے ہیں، ہم دعائیں کرتے ہیں، خدا ہماری قوم کے نوجوانوں کو نمازی بنا، خدا ہماری قوم کے نوجوانوں کو آزادار بنا، خدا ہماری قوم کے نوجوانوں کو کیا دیندار بنا. ہم سمجھتے ہیں بس دعا کرنا ہی ہماری ذمہ داری ہے. اگر دعا کرنا ہی ہماری ذمہ داری ہوتی تو مولا حسین بھی کیا یزید کے لیے بد دعائیں کرتے اور سمجھتے کہ ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی. نہیں، ایسا نہیں ہے. کربلا انہیں میدان میں اترنے کا نام، جو کچھ انسان کے بس میں ہے اپنی پوری انرجی خرچ کرنے کا نام. پتہ نہیں آپ نے تیاری کر رکھی ہے نہیں، آپ کو اپنے شہر کو امام زمانہ کے لیے تیار کرنا ہے. پتہ نہیں ہمارے یوتھ میں یہ احساس ہے یا نہیں، ہمیں اپنے بچوں کو امام زمانہ کے لیے تیار کرنا ہے. پتہ نہیں ہمارے نوجوانوں کو یہ احساس ہے یا نہیں، ہمارے اپنے نوجوانوں کو امام مہدی کے لیے جو لشکر چاہیے اس کے لیے تیاری کرنی ہے یا نہیں. پتہ نہیں ہمیں یہ احساس ہے یا نہیں. اس جوان کو یہ احساس تھا، اس 21 سالہ جوان کو یہ احساس تھا. یہ صبح بھی کلاسیں لیتا تھا، شام کو بھی کلاسیں لیتا تھا، نہج البلاغہ کی کلاس، قرآن کی کلاس، کربلا کی کلاس، نوجوانوں کو سمجھا رہا ہماری ذمہ داری کیا ہے، ہماری ڈیوٹی کیا ہے، ہمارا فریضہ کیا ہے، ہم دشمن کیا ہے، دشمن کی چالیں کیا ہے، دشمن کی سازشیں کیا ہیں. کنٹینیوسلی کام کر رہا تھا. اس کو بلاؤ، وہاں بک ریڈنگ کا مقابلہ کرو، وہاں یہ کلاس لگاؤ، وہاں نہج البلاغہ کی کلاس لگاؤ. ایک مرتبہ اس کو جگہ کم پڑ گئی تو اس نے ایک بلڈنگ کرایہ پر دی، لیکن کسی ڈونر نے پیسے نہیں دیے. ہاں، کسی ڈونر نے پیسے نہیں دیے. ہم ہوتے ہم کہتے مولا میں نے پوری کوشش کی، اب پیسے والوں نے پیسے نہیں دیا، خمس دینے والوں نے خمس نہیں دیا، لہذا میں بھی اب کیا نوجوانوں کی ہدایت کے لیے دعائیں کرتا رہوں گا. لیکن کربلا بہانے ڈھونڈنے والوں کی درسگاہ نہیں ہے، بلکہ بہانہ ختم کرنے والوں کی درسگاہ ہے. کربلا بہانہ بنانے والوں کی درسگاہ نہیں ہے، ذمہ داریوں سے فرار کے لیے بہانہ نہیں، بلکہ کربلا یعنی ذمہ داری انجام دینے کے لیے بہانہ اور راستہ ڈھونڈنا یعنی کربلائی. کربلائی ذمہ داریوں سے فرار کا نام نہیں ہے، کربلائی ذمہ داری تلاش کرنے کا نام ہے. جب اس نے بلڈنگ لی، لڑکیوں کے لیے کلاس، بوائز کے لیے کلاس، بچوں کے لیے کلاس، بزرگوں کے لیے کلاس، تو جگہ کم پڑ گئی، اس نے ایک بڑی بلڈنگ کرایہ پر لی، مختلف آرگنائزیشن نے پیسہ نہیں دیا تو، لیکن یہ بیٹھا نہیں. جب کربلا سمجھ میں آ جاتی نا تو پھر آدمی بے قرار ہو جاتا ہے، اور اس کو بے قرار ہی میں کیا قرار مل جاتا ہے. جب کربلا سمجھ میں آ جائے تو آدمی کو بے قرار ہی میں قرار ملتا ہے، بے چین ہی میں چین ملتا ہے، جاگنے میں ہی آرام ملتا ہے، گھر چھوڑنے میں ہی آرام ملتا ہے. جب کہیں سے کوئی نہیں ملا تو یہ جب آفس سے 3 بجے واپس آتا تھا، میرے نوجوان بھائیو ان نوجوانوں سے سیکھو، جب یہ 3 بجے واپس آتا تھا گھر، تو یہ 3 بجے سے لے کر رات کے 10 بجے تک لوگوں کے گھروں میں الیکٹریشن کا کام کرتا تھا. الیکٹریشن کا کام سمجھ رہے ہیں نا، فین لگانا ہو، یہ تار لگانا ہو، یہ کام کرتا تھا، اور منتھلی 10,000 روپیہ جمع کرتا تھا. اور اس سینٹر کا، جس سینٹر میں یہ نوجوانوں کو بیداری کا پیغام دیتا تھا، کلاسز لیتا تھا، محنت کرتا تھا، مشقت کرتا تھا، اور شام ان 3 بجے سے لے کر رات کے 10 بجے تک 10,000 روپیہ کماتا تھا منتھلی، اور اس کے ذریعے اس سینٹر کا کرایہ ادا کرتا تھا.
تب جا کے یہ بی بی زینب کبرا کو کیا ہوا، پسند آیا، انہیں سوریا بلایا،